انشاءاللہ ایک شعر آپ کو دل تک جائے گا. تیروں کے مسلے پر وہ سجدائے شکرانہ, کہ تیروں کے مسلے پر وہ سجدائے شکرانہ. شبیر نے بتلایا, شبیر نے بتلایا اسلام پہ مر جانا, مسلے پر وہ سجدہ شکرانہ. ایک تیر علی اصغر کی گردن پہ لگا, تیر علی اصغر کی گردن پہ لگایا کر معصوم کا ہنس دینا, معصوم کا ہنس دے. ایک تیر علی اصغر کی گردن پہ لگایا کر ایک تیر علی اصغر کی گردن پہ لگایا کر معصوم کا ہنس دینا, معصوم کا ہنس دینا, معصوم کا ہنس دینا, معصوم کا ہنس دینا اور موت کا گھبرانا. تیروں کے مسلے پر وہ سجدہ شکرانہ ہے در نظر آیا, حیدر کی
شجاعت کا انداز نظر آیا وہ شام غریباں میں، وہ شام غریباں میں، وہ شام غریباں میں، زینب کا نہ گھبرانا تیروں کے مسلے پر۔ جنہوں نے واقعہ پڑھا ہے نا یا جنہوں نے سنا ہے، یہ شعر سن کے ان کا کلیجہ پھٹ جانا چاہیے، ایسی کیفیت ہے۔ حیدر کی شجاعت کا، حیدر کی شجاعت کا انداز نظر آیا وہ شام غریباں میں، وہ شام غریباں میں، زینب کا نہ گھبرانا تیروں کے مسلے پر، وہ سجدہ شکرانہ تاریخ وفا خون کے، تاریخ وفا خون کے چیتوں سے لکھی ہے۔ دعویٰ ہے میرا یہ نہ مٹے گی نہ مٹی ہے، یہ بھی کوئی دنیا کے مورخ کا قلم ہے، یہ بھی کوئی دنیا کے مورخ کا قلم ہے، عباس کے شانوں نے قلم ہو کے، قلم ہو کے یہ بھی کوئی دنیا، یہ بھی کوئی دنیا کے، ارے یہ بھی کوئی دنیا کے مورخ کا قلم ہے، عباس کے شانوں نے قلم ہو کے لکھی ہے۔ مسلے پر وہ سجدہ شکرانہ، یہ ماں کی وصیت تھی عباس دلاور کو، یہ ماں وصیت تھی عباس دلاور کو۔ کیا جب دین پہ بن آئے، جب دین پہ بن آئے، جب دین پہ بن آئے، تم دین پہ مر جانا تیروں کے مسلے پر وہ سجدہ شکرانہ۔ بڑھ کے شعر اس کلام میں لکھا ہوا ہے، مجھے سمجھ نہیں آ رہی میں کون سا چھوڑوں کون سا پکڑوں۔ تیروں کے مسلے پر وہ سجدہ شکرانہ۔
قیت علی اصغر کی میت علی اصغر کی ہاتھوں پہ اٹھا بولے میت علی اصغر کی اللہ تیرے آگے ہے اللہ تیرے آگے ہے شبیر کا نذرانہ تیروں کے مسلے پر وہ سجدہ ہے شکرانہ تیروں کے مسلے پر وہ سجدہ شکرانہ اور برچھی علی اکبر کے سینے سے نکل برچھی علی اکبر کے سینے سے نکل آئی دیکھا نہ گیا شاہ سے دیکھا نہ گیا شاہ سے دیکھا نہ گیا نکل جانا تیروں کے مسلے پر وہ سجدہ شکرانہ وہ سجدہ شکرانہ شبیر نے بدلایا اسلام پہ مر جانا مسلے پر جزاک اللہ بہت خوبصورت انداز کے ساتھ الحاج عابد رؤف قادری صاحب نذرانہ عقیدت پیش کرنے کی ساتھ